Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuk. Surah Taha, Makki surah. Dan surah ini khas taur par aapko Hazrat Musa alaihi salam ki جو زندگی کی داستان ہے اس کا ذکر ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. یہ طہ جو ہے یہ اصل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا جا رہا ہے. طہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. الا تذکرۃ لمن یخشی, مگر یہ یاد دہانی ہے اس کے لیے جو ڈرتا ہے. ہر لمحے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ احساس ہوتا تھا کہ لوگ قرآن کے ساتھ جڑ جائیں, لوگ قرآن کی پیروی اور اتباع کرنے والے بن جائیں, لوگ جہنم کے گڑھے میں گرنے سے بچ جائیں. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے سامنے قرآن پڑھتے تھے مشرکین مکہ کے سامنے, اور وہ ایمان نہیں لاتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سمجھتے تھے کہ قرآن تو تاثیر سے بھرپور ہے, شاید کہ میری دعوت میں کوئی کمی نہ رہ گئی ہو, شاید میرے پکارنے میں کوئی کمی نہ رہ گئی ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اس مشقت میں اپنے آپ کو مبتلا کر کے رکھتے تھے کہ جہاں ممکن ہو, جس لمحے, جس مرحلے پر ممکن ہو, لوگوں کو قرآن سنایا جائے, انہیں اللہ کے دین کی طرف دعوت دی جائے. میں حدیث آپ کے سامنے پڑھ چکا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یاد ہے کہ رات کا اندھیرا ہے, طوفان ہے, اور اس اندھیری رات میں ابو جہل کے دروازے پر دستک دے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ کہہ دو, کامیاب ہو جاؤ. اتنی فکر ہے اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مجھ سے وابستہ میرے سامنے موجود کوئی شخص بھی جہنم میں نہ جانے پائے. اور اللہ کو اس مشقت کا احساس ہے, اور اللہ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. یہ تو یاد دہانی اس کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے, جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہی موجود نہیں ہے, اس پر یہ قرآن کیا اثر کرے. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا, یہ نازل کیا گیا اس کی طرف سے جس نے زمین اور بلند آسمانوں کو پیدا فرمایا. الرحمن علی العرش استوا, وہ بڑا مہربان اللہ جو عرش پر جنو استوا کر گیا ہے, عرش پر, عرش کے تخت حکومت پر بیٹھ گیا جیسا اس کی شان کے لائق ہے. لہو ما فی السماوات, اسی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں, وما فی الارض, جو کچھ زمین میں, وما بینہما, جو ان دونوں کے درمیان میں بھی ہے, یعنی آسمان و زمین کے مابین جتنی مخلوقات موجود ہیں سب اللہ کے غلام ہیں. وما تحت الثرى, اور جو کوئی گیلی زمین کے نیچے ہے. وان تجهر بالقول, اور اگر تم کوئی بات پکار کر کہو, فانه يعلم السر واخفى, وہ راز کو بھی جانتا ہے, پوشیدہ بات کو بھی جانتا ہے. اللہ لا الہ الا هو, اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. له الاسماء الحسنى, سارے خوبصورت نام اس اللہ کے ہیں. وهل اتاك حديث موسى, اور کیا آپ کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی خبر پہنچ گئی؟ اذ رآ نارا, جب انہوں نے آگ دیکھی. فقال لأہلہم قضو, انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا ٹھہرو, انی آنست نارا, میں نے آگ دیکھی ہے. لعلی آتیکم منہا بقبس, شاید میں اس میں سے کوئی انگارہ تمہارے لیے لے آؤں. او اجد علی النار ہدا, یا میں آگ سے کوئی رہنمائی حاصل. مدین سے مصر کی طرف جا رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام, اور وہاں انہوں نے ایک یعنی وادی میں آگ دیکھی, اور انہیں یہ خیال گزرا کہ اچھا میں خود جاتا ہوں, یہ تو ایک آگ مل جائے گی, اس سے کچھ حدت بھی ملے گی, روشنی بھی ملے گی, اور اس سے راستہ دیکھنے میں بھی مدد ہو جائے گی. فلما اتاھا, جب وہ آگ کے پاس آئے, نودیا یا موسیٰ, پکارا گیا اے موسیٰ, انی انا رب, بے شک میں تمہارا رب ہوں. فاخلع نعلیک, اپنے دونوں جوتے اتار دو. انک بالوادی المقدس طوا, بے شک تم طوا کی مقدس وادی میں موجود ہو. یعنی مقدس جگہ پر موجود ہونے کے لیے وہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ جوتے اتار. اسی لیے مساجد کے حوالے سے یہ معاملہ ہے کہ ہم مساجد میں جوتے لے کر جانے کی اجازت نہیں دیتے, کہ مساجد میں یعنی جب آپ نے جانا پاک جگہ ہے, اور جوتے کے نیچے کیا گندگی لگی تھی ہمارے علم میں نہیں ہے. وانا اخترتک, اور میں نے تمہیں اختیار کر لیا, میں نے تمہیں پسند فرما لیا. فاستمع لما یوحا, غور سے سنو جو تمہاری طرف وحی کیا جاتا ہے. اننی انا اللہ,
وحی میں سب سے پہلی اور بنیادی بات, بے شک میں وہی اللہ ہوں, لا الہ الا انا, میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, فاعبدنی, میری عبادت کرو, واقم الصلاۃ لذکری, اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. اللہ کی توحید کے بعد اہم ترین شے کیا ہے؟ نماز. ان الساعۃ آتیۃ, بے شک قیامت آنے والی ہے, اگاد اخفیہا, میں چاہتا ہوں کہ اسے پوشیدہ رکھوں, لتجزا کل نفس بما تسعى, کہ ہر جان کو بدلہ دیا جائے جس کی اس نے کوشش کی ہے. پوشیدہ رکھنے سے کیا مراد ہے؟ اس قیامت کا وقت پوشیدہ رکھو, کب آئے گی, کس لمحے میں آئے گی. بسم اللہ والو آخرا, فلا یسدنک عنہا من لا یؤمن بها, ہرگز نہ روکے تمہیں اس پر ایمان لانے سے جو ایمان نہیں رکھتا, وتبع ہواہ, اور وہ اپنی خواہش کی پیروی کرتا ہے, فتردا, ورنہ تم ہلاک ہو جاؤ گے. وما تلک بیمینک یا موسیٰ, موسیٰ یہ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ قالا, موسیٰ علیہ السلام نے کہا, ہی عصایا, میرا عصا ہے, اتوکع علیہا, میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں, وأحش بها على غنمي, اور میں اس سے اپنی بکریوں کے لیے پتے بھی جھاڑتا ہوں. عصایا لاٹھی ہے, ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے, میں اس پہ ٹیک بھی لگا لیتا ہوں, سہارا لے لیتا ہوں, اور پھر میں درختوں پہ یہ لاٹھی مارتا ہوں اور اس سے پتے گرتے ہیں جو میں اپنی بکریوں کو کھلاتا ہوں. ولی فیہا معارب اخرى, اور میرے لیے اس میں اور بھی کچھ فائدے ہیں. قال القها یا موسیٰ, اللہ نے کہا اسے نیچے ڈالو, پھینکو. فالقاها, انہوں نے اسے نیچے پھینک دیا, فاذا هي حيه تسعى, پھر یکا یک وہ سانپ بن گیا جو دوڑ رہا تھا. قال خذها ولا تخف, اللہ نے فرمایا اسے پکڑ لو, اس سے ڈرو مت. یعنی دوسری جگہ پہ قرآن مجید میں آیا کہ جب وہ سانپ بنا تو موسیٰ علیہ السلام ڈر کے پیچھے کی طرف بھاگے, تو اللہ نے فرمایا ڈرنا نہیں ہے, اسے پکڑ لو. سنعيدها سيرتها الاولى, ہم اسے اس کی پہلی حالت پر ابھی لوٹا لیتے ہیں, دوبارہ یہ عصا بن جائے گا. وضمم يدك الى جناحك, اور اپنا ہاتھ اپنے بغل میں دبا لو. تخرج بيضاء من غير سوء, جب تم اسے نکالو گے یہ سفید ہو کر نکلے گا بغیر کسی بیماری کے, پھل بیری نہیں ہوگی لیکن ہم اسے چمکدار کر دیں گے, سفید کر دیں گے. آیتن اخرى, یہ دوسری نشانی ہے. لنریک من آیاتنا الکبرى, تاکہ ہم تمہیں اپنی بڑی نشانیوں میں سے دکھائیں. اذهب الى فرعون, اب تمہارا مشن اور وہ کیا ہے؟ فرعون کی طرف جاؤ. انہ تغا, بے شک وہ حد سے بڑھ گیا ہے. قالا, اب موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, ربی شرح لی صدری, اے میرے رب میرا سینہ کھول دے. وہ جو میں پہلے آپ سے عرض کرتا ہوں, ہم نے قرآن کی آیت پڑھی تھی, اللہ جس کے لیے خیر کا ارادہ فرماتا ہے, جسے ہدایت دینا چاہتا ہے, اللہ اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا. اب موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, رب اشرح لی صدری, اے میرے رب میرے سینے کو کھول دے. اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے, موسیٰ علیہ السلام سے دعا کرا کے یہ کام کرایا اللہ نے, اور اب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا, الم نشرح لک صدرک. تو دعا کی موسیٰ علیہ السلام, اے میرے رب میرا سینہ کھول دے. ویسر لی امری, اور میرے لیے میرے کام کو آسان کر دے. وحلل عقدۃ من لسانی, میری زبان کی گرہ کو کھول دے. یفقہوا قولی, تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ سکیں. یعنی زبان اتنی فصاحت و بلاغت والی ہو جائے, زبان کے اندر تاثیر پیدا ہو جائے, لوگ میری بات کو فالو کر لیں, لوگ میری بات کو ماننا شروع ہو جائیں. وجعل لی وزیرا من اہلی, اور میرے لیے ایک مددگار بنا دے میرے گھر والوں میں سے. ہارون اخی, ہارون کو جو میرا بھائی ہے. اشدد بھی ازری, اس سے میری کمر کو مضبوط کر دے. واشرک فی امری, اور اسے میرے کام میں شریک کر دے. کئی نسبح کا کثیرا, تاکہ ہم کثرت سے تیری پاکیزگی بیان کریں. و نذکرہ کا کثیرا, اور ہم کثرت سے تیرا ذکر کریں. انک کنت بنا بصیرا, بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے والا ہے. قال, اللہ نے فرمایا, قد اوتیت سولک یا موسیٰ, موسیٰ تیری مراد تجھے عطا کر دی گئی ہے. ولقد مننا علیک مرۃ اخرى, اور اے موسیٰ ہم نے تم پر ایک اور بار بھی احسان فرمایا تھا. اذ اوحینا الی امک ما یوحا, جب ہم نے تیری ماں کو الہام کیا تھا, وہی کی تھی جو ہم نے, ان اقذفیہ فی التابوت, اس بچے کو صندوق میں رکھ دو. فاقذفیہ فی الیم, پھر اس صندوق کو دریا میں ڈال دو.
فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ، دریا اسے ساحل پہ ڈال دے گا. یا خُذُ عَدُوٌّ لِّي وَعَدُوٌّ لَّهُ، اسے میرا دشمن اور اس کا دشمن اٹھا لے گا. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، اور میں نے تم پر اپنی طرف سے محبت ڈال دی تھی. وَلِتُصْنَعَ عَلَى عَيْنِي، تاکہ تمہاری پرورش میری نگاہ کے سامنے کی جائے. اب موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو یہ پہلے ہم پڑھ آئے ہیں کہ فرعون کیا کرتا تھا، اسے کسی نجومی نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیری بادشاہت کا اس کو تباہ کر دے گا. تو اس نے ٹرینڈ یہ بنا دیا کہ وہ بنی اسرائیل کے بیٹوں کو قتل کر دیا کرتا تھا، اس کے کارندے پھر رہتے تھے، بیٹیوں کو چھوڑ دیتا تھا. وہ کارندے گلیوں میں پھرتے تھے، چکر لگاتے تھے، جہاں انہیں معلوم ہوتا تھا کہ کسی کے گھر بیٹا ہوا ہے تو اس کو ذبح کر دیتے. اب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو اللہ نے بیٹا دیا، انہیں فوراً خیال آیا کہ کہیں میرا بیٹا جو ہے اس کو بھی قتل نہ کر دیا جائے. تو اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی، خود اللہ فرما رہے ہیں، ہم نے الہام کیا ان کی طرف، ہم نے ان کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ آپ اس بچے کو صندوق میں رکھیں، اور صندوق میں رکھ کے اس صندوق کو دریا میں ڈال دیں. اب ماں تو ماں ہی ہے، بار بار دل میں خیال آتا ہوگا کہ صندوق میں کہیں بچے کا سانس نہ بند ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دریا میں چلتا رہے اور ڈوب نہ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی اس کو اٹھائے نہ اور بچہ بھوکا نہ ہو، اسے بھوک نہ محسوس ہو رہی ہو، اسے پیاس نہ محسوس ہو رہی ہو، کیا کروں گی؟ لہٰذا انہوں نے یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے حضرت موسیٰ کی جو بہن تھی انہیں کہا کہ صندوق تو میں نے دریا میں ڈال دیا ہے، آپ اس صندوق کے ساتھ ساتھ چلتی رہیں اور دیکھیں یہ صندوق کا، ذرا نظر رکھیے گا یہ صندوق کدھر جاتا ہے. وہ ساتھ ساتھ چلتی رہی چلتی رہی چلتی رہی، آگے فرعون کا محل آیا اور فرعون کے کرندوں نے اس صندوق کو اس دریا میں چلتا ہوا دیکھا. اس نے کہا کہ پتہ نہیں کوئی بادشاہ کے لیے کوئی سیکیورٹی تھریٹ ہی نہ ہو، کوئی بم ہی نہ ہو اس کے اندر، اس کو نکالیں اور دیکھیں. اس کو کھولا، اس میں ایک بچہ بادشاہ کے پاس لے گئے. بادشاہ کی بیوی، فرعون کی بیوی تھی حضرت آسیہ، بہت نیک خاتون تھی. انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا تو بڑا پیارا بچہ ہے، وائی ناٹ ہم اس کو اڈاپٹ کر لیں. تو پھر انہوں نے کہا نہیں، یہ کہیں ایسا نہ ہو یہی وہ بچہ ہو جو میری سلطنت تباہ کرنے والا ہو. نہیں نہیں نہیں، تو معصوم بچہ، اس کا امتحان لے لو. بے شک اس کے سامنے ایک رنگین وہ کھلونا رکھا اور ایک اس کے سامنے جلتا ہوا کوئلہ رکھا، اور پھر وہ کوئلے کی طرف جب بڑھنے لگے موسیٰ علیہ السلام نے کہا دیکھو یہ بچہ ہے، معصوم ہے، تو میں ایسے اس کے بارے میں بدگمان ہوتا جا رہا. اچھا ٹھیک ہے، رکھ لو رکھ لو. تو جب دودھ پلانے لگے تو وہ بچہ روئے جائے اور دودھ نہ پی. اب جو وہ بہن ساتھ ساتھ چل رہی تھی نا صندوق، وہ آئی، اس نے کہا میں آپ کو بتاؤں ایک عورت ہے دودھ پلاتی ہے، اس کو بھی چیک کر لیں آپ. حضرت عائشہ نے کہا اب دیکھیں نا یہ ایک پینک سچویشن ہے کہ بچہ رو رہا ہے اور اس کو بھوک لگی ہے اور وہ کچھ فیڈ نہیں لے رہا، کیا کریں بھائی، کچھ بھی کرو اس کو دودھ پلاؤ. اچھا میں لے کے آتی ہوں ایک عورت کو. وہ گئی اور جا کر اپنی والدہ کو بلا لائیں. جب انہوں نے دودھ پلایا تو موسیٰ علیہ السلام نے دودھ پی لیا. آسیہ نے کہا میں کسی اور کا دودھ نہیں پی رہا، آپ کا پی لیا شکر ہے. آپ ایسا کریں آپ ہمارے محل میں ہی ٹھہریں اور ہم آپ کو اس کا پے بھی کریں گے، آپ اس بچے کو فیڈ کرایا کریں. بات سمجھ میں آئی؟ یعنی جہاں ڈر تھا کہ یہ قتل کر دے گا، اللہ نے اسی جگہ پر پرورش دلوائی ہے، اسی کے گھر میں، اسی کے گھر. تو پھر اب اس موقع پر جب موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دی گئی نا، تب اللہ، اب موسیٰ علیہ السلام کو تو نہیں پتا میرے بچپن میں کیا ہوا، اس وقت اللہ انہیں احساس دلا رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی والدہ کی طرف یہ الہام کیا تھا، ہم نے ان کے دل میں ڈالا تھا، اور ہم نے آپ کے لیے یہ معاملہ کیا تھا کہ آپ کو فرعون کے محل میں جگہ دلوائی تھی، اور ہم نے آپ کی پرورش کا بندوبست کیا تھا، ورنہ فرعون تو آپ کو قتل کرنے کو پھر رہا تھا. وَاِسْتَمْشِي اُخْتُكَ، جب تمہاری بہن چلتی جا رہی تھی، فَتَقُولُ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى مَنْ يَكْفُلُ، میں تمہیں بتاؤں جو اس کی پرورش کرے، جو اس کو فیڈ کرا دے. فَرَجَعْنَاكَ إِلَى أُمِّكَ، پھر ہم نے تمہیں تمہاری ہی والدہ کی طرف واپس لوٹا دیا. تمہاری والدہ کی آنکھیں ہم نے تجھ سے ٹھنڈی کر دی، تمہاری والدہ کے ہاتھوں میں تمہاری پرورش کرائی، لیکن مقام فرعون کا محل تھا. کئی چکر عینها، تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. وَلَا تَحْزَن، اور وہ غم نہ کرے. وَقَتَلْتَ نَفْسًا، اور جب تم نے ایک جان کو قتل کر دیا تھا. فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِ، ہم نے تمہیں غم سے بچا لیا. اب یہ فرعون کی قوم کا ایک آدمی تھا، اس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ دوسرے آدمی پہ ظلم کر رہا ہے،
حضرت موسیٰ نے جا کے کہا تیری رسی کی تہذیب ٹھہر، ایک مکہ رسید کیا اور وہ آدمی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مکہ سے قتل ہو گیا، مر گیا. اب ظاہر ہے کہ یہ قتل خطا تھا، لیکن نہ معلوم تھا کہ اب یہ بہرحال فرعون ظلم کرے گا اس کے اوپر اور بدلہ لینے کی کوشش کرے گا، تو حضرت موسیٰ یہاں سے مدین چلے گئے تھے. فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِ، تو ہم نے تمہیں غم سے بچا لیا. وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا، اور ہم نے تمہیں اچھی طرح سے آزمایا. فَلَبِثْتَ سِنِينَ فِي أَهْلِ مَدْيَنَ، پھر تم کچھ سالوں تک مدین والوں میں رہے. ثُمَّ جِئْتَ عَلَى قَدْرِي يَا مُوسَى، پھر تم ایک بڑے طے شدہ وقت پر واپس آئے ہو اے موسیٰ. وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، اے موسیٰ میں نے تمہیں اپنے لیے چن لیا ہے. کیا خوبصورت الفاظ، میں نے تمہیں اپنے لیے چن لیا. کوئی چنا گیا دنیا کے لیے، کوئی پسند کیا گیا دنیا کی محنت کے لیے، کچھ ایسے جنہیں اللہ نے خالص اپنے لیے چن لیا، اپنے کام کے لیے چن لیا، اپنے دین کے لیے چن لیا. اللہ ایسے لوگوں میں ہمیں شمار فرما دے. اذهب انت واخوك بآياتي، تم اور تمہارا بھائی جاؤ میری نشانیاں لے کر. ولا تنيا في ذكري، اور میری یاد میں سستی نہ کرنا. اذهبا الى فرعون، دونوں فرعون کے پاس جاؤ. انه طغى، وہ حد سے بڑھ گیا ہے. فقول له قولا لينا، کیا خوبصورت الفاظ ہے میرے اللہ. فرعون کے پاس جاؤ، حد سے بڑھ گیا ہے. کیا حد سے بڑھا ہے؟ کہتا ہے انا ربکم الاعلا، چھوٹا موٹا بھی نہیں، میں سب سے بڑا رب ہوں. رب ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے بے وقوف، رب ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اللہ کے مد مقابل خود کو پیش کر رہا ہے. اور اللہ کہہ رہے موسیٰ اس کے پاس جاؤ، حدیں ختم ہو گئی ہیں بغاوت کی اور سرکشی کی، لیکن جب اس کے پاس جاؤ نا، فقولا له قولا لینا، اس سے نرمی والی بات کرنا، اس سے نرمی والی بات کرنا. لوگوں جن کو ہم دعوت دے رہے ہیں نا، وہ فرعون نہیں ہے، انہوں نے رب ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. اور ہم دعوت دینے والے بھی موسیٰ یا ہارون نہیں ہیں، اس کے باوجود ہم دعوت شروع کہاں سے کرتے ہیں؟ تو جہنم میں جا چکا، تجھ پر عذاب ثابت ہو چکا، تو تو ہے ہی اللہ کا نافرمان، تو تو ہے ہی جاہل، تو تو جہنمی ہے. آ میں تجھے بتاؤں جنت کا رستہ کیا ہے. ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں اپنی دعوت. موسیٰ علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے فرعون جیسے تکبر سے اکڑے ہوئے اور ربوبیت کا دعویٰ کرنے والے سے بھی بات کریں تو نرم انداز میں کریے گا. دعوت محبت کے ساتھ ہے. لعلہ یتذکر او یخشا، شاید وہ نصیحت حاصل کر لے، شاید وہ اللہ سے ڈرنے لگے. قالا، دونوں نے کہا، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے اور ہارون علیہ السلام، ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا، ربا ہم ڈرتے ہم پر وہ زیادتی کرے گا. او ان یطغى، یا وہ حد سے بڑھ جائے گا. اب مسئلہ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا تو ایک کیس پہلے ہی پینڈنگ ہے، ہم تو پہلے ہی اس کے دربار میں اشتہاری ہیں. ہم واپس گئے تو کہے گا اچھا تھوڑی دعوت بات جو سنا گا، پہلے وہ ذرا قصاص تو دیں ذرا جو آپ قتل کر کے گئے تھے. ہم تو پھنسے. تو انہوں نے اللہ سے دعا کی، اللہ ہم ڈرتے ہیں، پتہ نہیں وہ کیا کرے گا، پتہ نہیں وہ ہمارے ساتھ کیا سلوک کرے گا. قالا، اللہ نے فرمایا، لا تخافا، نہ ڈرو، اننی معکما، اللہ فرما رہا ہے میں تم دونوں کے ساتھ ہوں. اسمع و ارا، میں سن رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ تم اس کی دربار میں جا کے کیا ڈائیلاگ بولو گے، وہ کیا بولے گا اور پھر کیا ہوگا، میں دیکھ رہا ہوں. فاتیہ فقولا، دونوں جاؤ اس کے پاس اور کہو، انا رسول ربک، بے شک ہم دونوں تمہارے رب کے رسول ہیں. فارسل معنا بنی اسرائیل، ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دو. ولا تعذبهم، اور انہیں عذاب نہ دو. فقط جئناک بآیت من ربک، ہم تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی لائے ہیں. والسلام علی من اتبع الہدی، سلام ہے اس پر جو ہدایت کی پیروی کرے. انا قد اوحی الینا، بے شک ہماری طرف وحی کیا گیا ہے کہ ان العذاب علی من کذب وتولی، جس نے جھٹلایا رخ پھیر لیا اس کے لیے عذاب ہوگا. قال فمن ربکما یا موسیٰ، اب یہ جب موسیٰ علیہ السلام آگے فرعون کے پاس، اللہ کا تعارف کرایا، اللہ کے بندگی کی دعوت دی، اس نے کہا موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ قال
اب موسیٰ علیہ السلام تعارف کرا رہے ہیں، ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی صورت عطا فرمائی اور پھر ہدایت دی، رہنمائی دی. قالا، فرعون نے کہا، فما بال القرون الاولى، یہ پہلے والے لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ قال علمها عند ربي في كتاب، موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان کا علم میرے رب کے پاس کتاب میں ہے، لا يضل ربي ولا ينسى، میرا رب نہ غلطی کرتا نہ بھولتا ہے، الذي جعل لكم الارض مهدا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنا دیا، آرام کرنے کی جگہ بنا دیا، وسلک لکم فیہا سبلا، اور اس نے تمہارے لیے اس میں راستے چلا دیے، وانزل من السماء ماء، اور آسمان سے پانی نازل کیا، فاخرجنا به ازواجا من نبات شتا، پھر اس کے ذریعے سے طرح طرح کے جوڑے نباتات کے نکالے، کلوا ورعوا انعامکم، کھاؤ اور چراؤ اپنے جانوروں کو بھی، ان فی ذلک لآیات لأولی النہا، بے شک اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں، منہا خلقناکم، اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا، وفیہا نعیدکم، اور اسی میں ہم تمہیں دوبارہ لوٹائیں گے، ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اور اسی مٹی سے ہم تمہیں دوسری بار نکالیں گے، ولقد اریناہ آیاتنا کلھا، اور یقین ہم نے فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھا دی، فکذب وابا، اس نے نہیں مانا، جھٹلا دیا. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرک یا موسی، موسی جادو کے ذریعے ہمیں ہماری زمین سے نکالنے آئے ہو، فلانا اتینا کبھی سحر مثلی، ہم بھی ایسا جادو لائیں گے، ہم مقابلہ کریں گے تم سے، فجعل بیننا وبینک موعدا، اچھا وقت طے کرو ہمارے اور تمہارے درمیان مقابلہ کب ہوگا، لا نخلفہ نحن ولا انت، نہ ہم خلاف کریں گے نہ تم کرو گے، مکانا سوا، ایک کھلا مکان ہونا چاہیے، کھلی جگہ میدان ہونا چاہیے جہاں یہ مقابلہ سب کے سامنے. نہیں، کتنا کانفیڈنس تھا فرعون کو، میں تو بادشاہ ہوں، میں تو اپنی مرضی کے پیسے خرچ کر کے بڑے بڑے جادوگر بلا لوں گا اور جیتوں گا، اور میں ذرا لوگوں کے اوپر اپنی دھاک بٹھاؤں گا کہ دیکھو میں کتنا بڑا رب ہوں. قال موعدکم یوم الزینہ، موسیٰ علیہ السلام نے کہا تمہارے لیے وعدے کا وقت ہے وہ زینت کا دن، وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ ضُحَى، اور لوگ چاشت کے وقت میں جمع کیے جائیں گے، فتولى فرعون، فرعون واپس ہوا، فجمع کیدہ، پھر اس نے اپنے مکر و فریب جمع کیا، ثم عدا، پھر مقابلے پر آ گیا، قال لهم موسى ویلکم، فرعونیوں سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہلاکت ہو تمہارے لیے، لا تفتروا علی اللہ کذبا، اللہ پر جھوٹ نہ باندھو، فیسحتکم بعذاب، وہ تمہیں عذاب سے برباد کر دے گا، قد خاب من افترا، یقیناً جھوٹ گھڑنے والا نامراد ہو گیا، فتنازعوا امرهم بینہم، وہ جھگڑ پڑے اپنے معاملے کے متعلق آپس میں، واسروا النجوا، اور انہیں چپکے سے سرگوشی کی، قالوا، کہنے لگے، ان ہذان لساحران، بے شک یہ دونوں تو جادوگر ہیں، یریدانی، یہ دونوں چاہتے ہیں، ان یخرجاکم من ارضکم بسحرہما، کہ اپنے تمہیں اپنے جادو کے ذریعے زمین سے نکال دیں، ویذهبا بطریقتکم المثلی، اور تمہاری مثالی تہذیب اور کلچر کو مٹا دیں، فاجمعوا کیدکم، پس تم اپنی ساری چالیں اکٹھی کر لو، ثم اعطوا صفا، پھر صفیں باندھ کر مقابلے میں آ جاؤ، وقد افلح اليوم من استعلی، اور یقیناً وہی کامیاب ہوگا آج جو غالب آ گیا. قالوا یا موسیٰ، جادوگر بولے موسیٰ، اما ان تلقیا، یا آپ پہلے پیش کریں، واما ان نکون اول من القا، یا ہم پہلے ہوں جو پیش کرنے والے ہوں. قال بل القوا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا پہلے تم پیش کر دو، فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليهم من سحرهم، تو یقین ان کی رسیاں اور لاٹیاں ایسے آئیں موسیٰ علیہ السلام کے خیال میں ان کے جادو کے وجہ سے، انہا تسعى، جیسے وہ دوڑ رہی ہوں، یعنی یہ ہپنٹزم تھا، ایسے انہوں نے رسیاں پھینکی اور وہ یعنی ہپنٹائز کر دیا تھا انہوں نے پورے اس مجمے کو، کہ ایسے محسوس ہوا کہ یہ رسیاں موو کر رہی ہیں، حرکت کر رہی ہیں. فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دل میں خوف محسوس کیا کہ تو شاید واقعی سام بن گئے، میرے پاس تو ایک لاٹھی ہے، اس سے تو ایک بننا تھا، انہوں نے اتنی ساری رسیاں ڈالی اور یہ اتنے سارے بن گئے، اب میں کیا کروں گا. قُلْنَا لَا تَخَفْ، اللہ فرمانے ہم نے کہا موسیٰ نہ ڈرے، انک انت الاعلی، آپ ہی غالب ہوں گے، والقی ما فی یمینک، اور ڈالیں جو آپ کے دائیں ہاتھ میں، وہ عصا پھینکیں، تلقف ما صنعوا، وہ نگل جائے گا اسے جو انہوں نے کاریگری کی ہے، انما صنعوا کید ساحر، بے شک انہوں نے جادو کیا ہے نا، یہ اصل میں فریب ہے، دھوکا ہے، دجل ہے،
وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى، جادوگر جہاں سے بھی آئے کامیاب نہیں ہوتا۔ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، تو جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے۔ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى، وہ کہنے لگے ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پہ ایمان لائے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عصا پھینکا، وہ اژدہا بن گیا، اس نے ساری وہ جو رسیاں وسیاں تھیں وہ نکل لی۔ اب جادوگروں کو پتہ چل گیا کہ ہم نے جو کیا تھا وہ تو تھا ڈراما، اور یہ جو انہوں نے کیا یہ ڈراما نہیں ہے، یہ تو اصل۔ انہوں نے کہا ہم آپ کے رب پر ایمان لاتے ہیں۔ کل کل القرآن سبگئی امام کتا، سموگا کمبالی دی دالم پتنجونیا، کلام اللہ دیا بگی کتا diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya, kalamullah hidayah bagi kita.